बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक सल्लि अलल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात जज़ल्लु अन्ना सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा हुवा आलुहु। जिनके रुतबे हैं सिवा उनको सिवा मुश्किलें, अम्बिया और सहाबा कराम और मुजद्दिदीन मुज्तहिदीन हज़रात और जो ऊँचे तबके के काबिरीन होते हैं उनकी अजीमत के वाक़यात चल रहे हैं। हज़रत ने तो बताए हैं। उनको अल्लाह पाक ने हिम्मत भी बहुत दे अता फरमा रखी होती हैं, उनके साथ मदद भी बहुत ख़ास होती है। अम्बिया के बारे में जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आता है कि जिस किसी को तकलीफ़ पूछेगी सबसे ज़्यादा मुझे, इस पे एक अशकाल होता है कि नूह अलैहिस्सलाम को 900 साल तक और कम व बेश पत्थर मारे जाते थे, और उसमें हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 63 साल ज़िंदगी, तो उनमें हिस्स बहुत ज़्यादा होती है। जिसमें ज़्यादा हिस्स होगी उसको तकलीफ़ का एहसास भी ज़्यादा होता है, लेकिन इन हालात में भी वो बड़े साबित कदम होते हैं। यही मुज्तहिदीन हज़रात का होता है। तो हज़रत हकीमुल उम्मत की जो है अज़ीमत के वाक़यात और उनकी तजदीदी कामों का कुछ ज़िक्र हो रहा था, तो चाहते हैं कि उसी को मुकम्मल करें। हज़रत बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु का जो एक दिन की नेकी कि हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तमन्ना करते थे कि वो फरमाते थे रज़ियल्लाहु अन्हु कि वो मुझे एक दिन की नेकी दे दे, मैं सारी उम्र की नेकी उनको देने को तैयार हूँ। तो वही था कि जिस पे फरमाया था अमन को सफ़िद्दीन वाना हई, कि दीन की किसी शिक में कोई नुक्स आएगा और मैं ज़िंदा हूँगा तो वो जमने वाले होते हैं। यही हाल हमारे हज़रत हकीमुल उम्मत का था, जिस पे वो गांधी को तागूत कहते थे और उनकी सारी हरकतों को उजागर फरमाते थे। अच्छा, गांधी को गांधी बनाने वाले भी मुसलमान हैं ज़्यादातर। ये सबसे पहले लंदन में बार अडला जब इन्होंने किया तो जनूबी अफ्रीका में हमारे मुसलमान थे। जस्टिस मोहम्मद वहाँ के जस्टिस भी रहे, और ये खतराडा और हमारे गुजरात के ज़्यादातर मुसलमान उस तरह मुंतकिल हुए हैं, और गांधी भी गुजरात ही से था। तो उनका कुछ मुकदमा था, तो उसके लिए इनको बुलाया गया। लेनीजिया एक जोहान्सबर्ग के साथ ही एक कस्बा है, उसमें इनका वो मंदिर वग़ैरह है जो वहाँ जाने वाले देख लेते हैं। तो जस्टिस मोहम्मद रोड भी है वहाँ पे, उनकी जो नई उन्होंने जो बनाई है दारुल खिलाफा, उसमें तो ये मुसलमानों को बहुत बड़ा किरदार रहा है जनूबी अफ्रीका में। और ये ज़्यादातर मुसलमान जो थे उस वक़्त की तहरीकों के हिसाब से शेख उल हिंद के साथ जुड़े हुए थे, और गांधी भी जाके वहाँ उनके यहाँ आबाद हो, किसी मुकदमे में उनको बुलाया था, और वो वहीं से उसकी इब्तिदा हुई। नेशनल कांग्रेस उन्होंने वहीं उसकी बुनियाद रखी। इसलिए शुरू में मुसलमान उनके साथ काफ़ी जुड़े रहे। जब गोलमेज कॉन्फ्रेंस वहाँ पे लंदन में हुई तो उनके सेक्रेटरी जनरल जो थे डॉक्टर अंसारी, उसको छोड़ के अपनी बकरी को लेके तनहा चले। तब मुसलमानों में उनकी असल जो रंग है उसके ऊपर नज़र पड़नी शुरू हुई कि मुतासिब हिंदुआना ख़यालात रखता है। तो हज़रत हकीमुल उम्मत भी उन्हीं में थे कि वो इनकी किसी बात को नहीं मानते थे, नहीं करते थे, और इसको जो है कहते थे कि तागूत। और इनकी तहरीकों में बाज़ चीज़ों पे बहुत उनको वो था। तो हज़रत हुसैन मदनी रहमतुल्लाह वो इकट्ठे मिल के अंग्रेज़ों को निकालने की साई में थे। तो हज़रत इस पे फरमाते थे काले सांप को तो निकालोगे, सफ़ेद सांप को तो निकाल दोगे, तजर्बात बताते काला सांप ज़्यादा मूज़ी होता है। बाहर के ये तो हम कुछ ज़िक्र कर रहे हैं, और उसके है तो चूँकि इन हज़रात को हज़रत ख़ुद ले गए थे, अब्दुल माजिद दरियाबादी और अब्दुल बारी नदवी, उनका कल ज़िक्र आया।
نقوش حیات حضرت حکیم الامت کی ان کی کتاب آبی تھی وہ بڑی شاندار ہے، جو پڑھنے کا ذوق رکھتے ان کو دیکھنا چاہیے۔ اور اسی طرح جو جامع المجددین ہے وہ حضرت کی بھی بڑی شان والی کتاب ہے جس کا ہم ذکر کر رہے ہیں۔ تو جب ان کی وہاں جانا شروع ہوا تو سید سلیمان ندوی رحمہ اللہ نے کہا کہ آپ لوگ میں تو بڑا ٹھہراؤ آ گیا طبیعت میں، وہ پہلے والا جوش اور ولولہ، جیسے تحریکی ساتھیوں میں ایک ہوتا ہے کہ جوش ہی جوش ہوتا ہے، اور ہمارے حضرت فرماتے تھے کہ جوش ہوش کی تابع ہو اور ہوش شریعت کی تابع ہو۔ تو یہ اسی طرح پھر ڈھلتا ہے، جوش پھر ہوش میں آنا شروع ہوتا ہے اور پھر شریعت غالب ہونا شروع ہو جاتی۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم نے تو تھانہ بون جانا شروع کیا ہے۔ کہا کہ اچھا مجھے بھی لے جائے۔ تو اس پہ انہوں نے کہا کہ ایسے لے جانا نہیں ہوتا، وہاں کے تو بڑے اصول ہیں۔ اچھا یہ بھی ایک چیز ہے کہ وہ چونکہ ایک تجدیدی کام تھا اور عمر میں تجدید کا وہ تھا، تو بہت قواعد و ضوابط حضرت نے مقرر کیے ہوئے تھے۔ چونکہ علماء کا طبقہ زیادہ آنا جانا ہوتا تو ان کی تراش خراش کے لیے اصول بھی اتنے ہی اہم بنائے گئے تھے۔ اب حضرت ہمارے فرماتے تھے کہ حضرت کا زمانہ جو تھا وہ بیت سلوک احسان کی تھی، کہ وہ جوش کو ہوش میں لانا اور ہوش کو شریعت کی تابع لانا، اور یہ سلوک احسان والی چیز۔ اور ہمارے زمانے میں اس وقت ایمان کے لالے پڑے ہوئے ہیں، ہماری بیت ایمان کی ہیں کہ جو آگے اس کو گلے سے فوراً لگاؤ تاکہ کسی دکاندار کے ہاں نہ جائے، اور اب تو اگر اس کو ٹالو گے تو وہ تو ایک طلب میں ہے، کسی دکاندار کے ہاتھ پہ چڑھ جائے گا ایمان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے گا۔ تو باہر کے حضرت کے تو عظیمت کی وہ واقعات شروع ہے۔ تو حضرت کو انہوں نے جواب دیا، حضرت نے کہ ہاں ضرور لائیں، لیکن میری مجلس کے آداب بھی انہیں بتا دیں۔ آداب کا میں نے ذکر کیا تھا کہ پہلی مجلس میں کوئی ہدیہ وغیرہ نہیں ہو، اور تقریراً اور تحریراً کوئی کلام بھی نہ ہو، بس خاموشی سے آ کے بیٹھیں اور پھر چلے جائیں۔ دوسرے دن ایک آدھ سوال کی گنجائش ہے۔ تو پہلے دن جب حضرت صحبت سے اٹھے یہ تینوں حضرات اور اپنے خلوہ گاہوں کی طرف گئے، تو راستے میں سید صاحب نے پوچھا تھا، جو کہ خطبات مدراس ان کے بہت مشہور ہیں، علامہ تھے اور بہت شان والے تھے، اور میں نے بتایا تھا کہ ان کی پہلی دستار بندی پہ دیوبند کے اکابرین نے بڑے سخت سوال نامہ دیا تھا کہ اگر یہ جواب دے دیں گے تو پھر ہم دستار بندی کریں گے۔ تو حضرت محمد علی منگیری رحمہ اللہ کی شکل بدل جاتی تھی کہ تو بہت متباہر قسم کے علماء بھی ان کے جواب دینے میں اتنی سہولت نہیں محسوس کریں گے، تو آج کے طالب علم کیسے کریں گے؟ تو حضرت نے ان کی شکل مبارک کو دیکھا اور کہا کہ حضرت مجھے دیں۔ کھڑے ہو کے وہ جواب دیے، تو فرط جذبات میں آ کے محمد علی منگیری نے اپنی دستار مبارک اتار کے ان کے سر پہ رکھی کہ آپ کی دستار بندی تو بیٹا یہ ہے۔ حضرت ہمارے فرمایا کرتے تھے کہ اللہ نے ہدایت کی، کچھ تو چھانٹے ہوئے لوگ اللہ ہو یجتی بیلے، کہ اللہ پاک کچھ چھانٹ لیتے تھے، یہ چھانٹے ہوئے لوگوں میں ان کو شمار کرتے تھے حضرت۔ باہر کے ان کی بھی تراش خراش کی تو ہوتی ہے۔ جب یہ پہنچے تو انہوں نے کہا کہ عبدالباری اور عبدالماجد، حضرت کی مجلس تو بڑی ہلکی پھلکی تھی اور بہت سادہ اور عام فہم الفاظ تھے، لیکن ایک چیز آپ لوگوں نے محسوس کی کہ جیسے کوئی سارے نشے میں بیٹھے ہوں، مخمور ہو کے بیٹھے ہوں، کچھ پی کے بیٹھے ہوں اور ایک چادر تنی ہوئی ہو، آپ لوگوں نے محسوس کیا؟ تو انہوں نے کہا کل یہی سوال آپ کو گنجائش ہے حضرت سے پوچھ لیجیے۔ انہوں نے وہی سوال کیا کہ حضرت کل ہم نے یہ محسوس کیا۔ انہوں نے کہا ہاں بھائی سید صاحب، میں خود بیکار آدمی ہوں، یہ کچھ نوجوان آ جاتے ہیں، خود اللہ اللہ کرتے ہیں، ان کو اللہ اللہ کرا تو شاید وہ اسی کا اثر ہے۔ تیسرے دن جب انہیں رخصت ہونے کی اجازت چاہیے کہ حضرت مجھے کچھ نصیحت فرما دیجیے، تو حضرت نے بہت عجیب شاندار جملہ کہا، اور یہ حضرت مولانا فقیر محمد صاحب رحمہ اللہ، ہمارے مولانا ابوالحق صاحب، یہ دونوں حضرات کہتے ہیں کہ ہم موجود تھے۔ انہوں نے ان کو کہا کہ آپ جیسے علامہ کو مجھ جیسا طالب علم کیا نصیحت کرے گا؟
لیکن چونکہ آپ نے طلب کیے تو طلب کرنے والا کا حق ہو جاتا ہے. پیسے سے اب ہم نے تو سارے علوم کا حاصل اپنے آپ کو مٹا دینا پائے. بس یہ جملہ کہنا تھا کہ حضرت کی ایک چیخ نکلی اور وہ گریہ پھر ساری عمر ان کے اوپر رہی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.